سے زیادہ بول رہا ہے تقریباً ایک مہینہ ہو گیا یہ کلام میرا آیا ہے یوٹیوب پہ نا، بھائی جماعت اسلامی کو آیا تھا، ابھی پورے پورے پنجاب میں جدھر بھی جاتا ہوں تو لوگ مجھے یہ فرمائش کرتے ہیں، یہاں سنیں گے اتنا مزہ نہیں آئے گا، اسٹوڈیو ریکارڈنگ سنیں گے تو یقین کریں بس سنتے ہی رہیں گے، کر یا ہر سسی کی تیاری، پتہ نہیں کیڑا اچھے سی سڈی ازلا تو ہے یاری، کر یار سدی کی تیاری، سڈی ازلا تو ہے یاری، کر یار سدی کی تیاری، سڈی ازلا تو ہے یاری، ہجرت دی منزل پاری، سڈی ازلا تو ہے یاری، کر یار سدی آگے سے صدیق اکبر نے یہ نہیں کہی، یہ نہیں کہا یا رسول اللہ میں یہ کام کروں یہ کروں یہ کروں، فوراً پتہ کیا کہا، کہا میری حاضری آقا جانے، اے بندہ ہوئے بھی سرے کی والی سبحان اللہ سبحان اللہ نہ کہ وہ میں کہوں کہ سرے کی ہوں بڑے شاک کے میری حاضری سڈی ازلا بہو آشکا کیتے صدیق دا عشق کمال، طاہر یار غار ولی دے راسن لوگ مثال، عشق کائنات دے کل عنوانات او جیں توحید نواں بلندے، ہائے ہائے اولاد زبور دین کرو او جیں پاک قران بلندے، ایک میل تو کئی میل بلا او جیں سکھ وائے اسمان بلندے، جیں کوثر کل اصحاب کلو صدیق دی شان بلند، دیکھو انہاں نوں زور لائے کے نہیں آئے بولو بولو پچھو میں کو ناری صاحب آتا ہے ظفر بھائی کچھ ہون ایک روپائی روپائی پائے نہیں تے تیرے کوئی گھنڈے نہیں گھنڈے اور میرا زور لگے نہ پین سارے یار نبی دی آشیاں نے کہ تو سچے سینا دے کردا جان سارا ورگا، نہ اس دھرتی وچ کوئی پیدا ہویا انہاں چنگا یارا ورگا، شان صدیق کی پوچھدا ہے کملا اکو یار ہزارا ہے، آتو کر یار صدیق تیاری سڈی ارزش